ہمارے اس قرآن چینل طریق الفلاح کو سپورٹ کرنے کے لیے یا پھر اس کی ویڈیوز کو دوسرے لوگوں تک پہنچانے کے لیے، ان کو پروموٹ کرنے کے لیے، آپ ہمیں مندرجہ ذیل اکاؤنٹ پر ڈونیٹ کر سکتے ہیں، ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. ڈیئر لسنرس، امید کرتا ہوں آپ سب ایمان کی بہترین حالتوں میں ہوں گے. اللہ رب العزت آپ پر کروڑ ہاں رحمتوں، برکتوں اور عزتوں کا نزول فرمائیں اور ہم سے راضی ہو جائیں. تو آج کا ہمارا جو لیسن ہے وہ سورۃ الفجر کا ترجمہ ہے. آئیے چلتے ہیں اپنے لیسن کی طرف. جی، تو اللہ رب العزت کہتے ہیں، وا اور قسم ہے الفجر، فجر کی، وَلَيَالٍ عَشْرٍ اور دس راتوں کی. کون سی دس راتیں؟ جو رمضان المبارک کے اندر ہمیں میسر ہوتی ہیں. وَالشَّفْعِ اور جفت کی، وَالْوَتْرِ اور طاق کی، وَاللَّيْلِ اور رات کی، اِذَا جب یسر وہ گزر جاتی ہے. حل یقیناً فی ذالک اس میں، قَسَمٌ بہت بڑی قسم ہے، لذی حجر صاحب عقل کے لیے، آ کیا، لم ترا نہیں آپ نے دیکھا، کیفا کیسا، فعلا سلوک کیا، ربک آپ کے رب نے، بیعاد عاد والوں کے ساتھ، ارم یعنی ارم کے ساتھ، ذات العماد جو ستونوں والے تھے، التی وہ جو کہ، لم یخلق نہیں پیدا کیا گیا، مثلوہا کوئی ان جیسا، فی البلاد شہروں میں، وثمودا اور قوم ثمود کے ساتھ، الذین وہ جو، جابو تراشتے تھے، الصخرا چٹانوں کو، بالواد وادی میں، وفرعون اور فرعون، ذی الاوتاد مخوں والے کے ساتھ.